एक मिनट में 4 लाख रुपया कमाने वाला अपनी बीवी को सुकून ना दे सका। इतने बड़े बोल बोलने वाले इंसान के सामने उसकी बेगम रोती रही, बिलबिलाती रही, लेकिन वो उसके लिए कुछ भी ना कर सका। डूब मरने का मुकाम है बाबा जी आपके लिए, आपकी बड़के और फड़के आपको ले डूबी। आज बात करेंगे जी बाबा फूड आरसीसी पर, जो कि बड़के फड़के मारते हुए बिल्कुल भी मुड़ के पीछे नहीं देखते। और उनका कहना है कि दौलत से इंसान दुनिया की हर एक चीज़ खरीद सकता है, हर एक चीज़। इस पे बात करेंगे कि अगर हर एक चीज़ खरीद सकते हैं तो फिर वो अपनी वाइफ़ का सुकून क्यों नहीं खरीद पा रहे। उसके बाद जी लोगों ने कहा इनको अपने भाई के पैसे वापस करो, तुम लोगों ने भाई का पैसा खाया है जिसकी वजह से आज तुम लोग इस परेशानी में मुब्तला हुए हो। इसमें कितनी हकीकत है इस पे बात करेंगे। अली को लोगों ने बहुत बुरा भला कहा। ज़ाहिर बात है जो इनकी हरकतें हैं इन दोनों जवानों की, उस पे हमेशा ही इनको लोग रोकते टोकते हुए दिखाई देते हैं। और लोगों ने ये भी कहा कि भई अल्लाह तुम लोगों को हिदायत दे, माँ के रोने पर भी कमेंट्री जारी है। उसके बाद लोगों ने इनको ड्रामाबाज कहा और कुछ लोगों ने कहा कि अगर तुम लोग इतने अरबपति हो तो फिर अपनी अम्मा की बीमारी को कंटेंट क्यों बना रखा है। जब इतने तुम लोग पैसे ऑलरेडी कमा रहे हो मुख्तलिफ सोर्सेज से, तो क्या ज़रूरत है बेचारी रोती हुई माँ को आए रोज़ दिखाने की। तो ये जी तफसील से बात करेंगे। वीडियो को आपने स्किप नहीं करना, चैनल को करना है सब्सक्राइब, वीडियो को करना है लाइक और शेयर। अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि सब ठीक होंगे, अपनी फैमिलीज़ के साथ सेफ होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। आप सबकी दुआओं और सपोर्ट का बहुत बहुत शुक्रिया। जैसा कि आप सब लोग जानते हैं कि ये एक गरीब फैमिली थी जिनके हालात अल्लाह ताला ने बदले। सोशल मीडिया पे इन्होंने एक चैनल बनाया, फिर इनकी वीडियोस वायरल हुई, लोगों ने इनको प्यार दिखाया, मोहब्बत दिखाई। लेकिन वो कहते हैं ना, जो असली और ख़ानदानी बंदा होता है ना, वो कभी भी अपनी असल को नहीं भूलता, अपने गुजरे हुए वक्त को नहीं भूलता, अपनी औकात को नहीं भूलता। लेकिन जो नस्ली और ख़ानदानी बंदा नहीं ना होता, बस अब क्या ही कहें, वो ये सब कुछ बड़ी जल्दी भूल जाता है। और यहाँ पर भी हम कुछ ऐसा ही देख रहे हैं। एक तरफ तो बाबा जी जो हैं वो रोते धोते नज़र आते हैं कि भाई मैं गरीब था तो मुझे कोई पूछता नहीं था, मैं ये था तो मुझे कोई पूछता नहीं था। और ख़ुद पर उनके ऊपर इतने बड़े बड़े इल्ज़ामात लगे हुए हैं जिसको उन्होंने आके कभी क्लियर नहीं किया कि भाई आप लोगों ने सलाब-ज़दगान का पैसा खाया, आप लोगों ने गरीबों का पैसा खाया, आप लोगों ने अपने भाई का हक मारा, बहनों का हक मारा और पता नहीं किस किस का हक मारा लोग कहते हैं। और उनका हक खा खा के आज ये इस मुकाम तक पहुँचे हैं। लेकिन ये इस चीज़ को नहीं मानते। ये लोग कहते हैं कि हम लोग अपनी मेहनत से कामयाब हुए हैं। चले मान लिया कि आप लोग अपनी मेहनत से कामयाब हुए हैं, जो कि बड़ी अच्छी बात है। अच्छी बात है, आपने किसी का हक नहीं ही खाया, ये आप पे इल्ज़ाम होगा, मैं मानती हूँ। लेकिन अब जो इनके हालात हैं वो आप देख लें कि बाबा जी हमेशा ही लोगों को एक दर्स देते हुए नज़र आते हैं कि भई पैसा सब कुछ है। पैसे को आई लव यू बोलो, रिश्तों को आई हेट यू बोलो। पैसे को वेलकम करो, रिश्तों को गुड बाय करो। जो भी रिश्तेदार हैं उनकी मत सुनो, किसी को भी वैल्यू मत दो, किसी की भी परवाह मत करो। सिर्फ़ और सिर्फ़ मनी कमाओ, पैसा, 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 पैसा कमाते रहो। तो मेरे ख़्याल में फिर अपने बच्चों को भी आप यही तरबियत दे रहे होंगे कि कल को जब आपकी आँख बंद होगी, आपके जाते ही बच्चे भी दोनों दो आपस में उनकी भी क्या कहते हैं कि एक जंग शुरू हो जाएगी कि भई माँ-बाप ने जो बनाया है उस पे दोनों भाइयों का जो है वो शुरू हो जाएगा कि भई ये मैंने कितना लेना है, आपने कितना लेना है। और दोनों की कोशिश होगी कि ज़्यादा से ज़्यादा मुझे मिले, क्योंकि आप अपने बच्चों को दर्स ही यही दे रहे हैं। जब आप पूरी आवाम को यही दर्स दे रहे हैं तो आपके बच्चे क्या ये चीज़ें नहीं सीख रहे? कभी आपने इस चीज़ पे गौर नहीं की और अपने रिश्तों को आप खुद कमज़ोर कर रहे हैं इस तरह का लोगों को सुना के कि किसी भाई की मत सुनो, किसी चाचे मामी की मत सुनो, अपनी मर्ज़ी करो, बस लगे रहो। मैं तो मानता ही नहीं हूँ कि जो मेहनत करते हैं वो अमीर नहीं हो सकते। आपको लगता है कि भई आपकी किस्मत चल गई, आपकी किस्मत में रिज़्क लिखा था, तो अब आप हर एक गरीब की तज़लील करते हैं ये बात करके। जो बेचारे सुबह निकलते हैं, मेहनत करते हैं, ठीक है, मेहनत की तलाश में, काम की तलाश में, और रात को घर जाते हैं, आप उनकी तज़लील आए रोज़ करते हैं कि मैं मानता ही नहीं हूँ कि जो मेहनत करते हैं वो कामयाब ना हो। बड़ी आपकी अजीब लॉजिक है और बिल्कुल इस्लाम के कहते हैं ना ऑपोज़िट आप बातें करते हैं, लेकिन आपके अंदर खौफ़ खुदा नहीं है। अभी कुछ दिन पहले एक कॉलेज में, यूनिवर्सिटी में खड़े होके आपने एक बच्चों को लेक्चर दिया, एक मोटिवेट करने के लिए उनको या एक आपने स्पीच की जिसमें आपने बेहद, मैं कहती हूँ ना, बड़कें मारी, फड़कें, मतलब आपने शायद आपके ऊपर रज्जब भट्ट का बहुत ज़्यादा असर हो गया है। भट्ट साहब जो हैं, सॉरी हैं तो भट्टी, अब क्या करें, भट्ट भट्ट लोग उनको कह कह के वो भट्टी बना दिया उनको। तो भट्टी साहब की जो चल रहा है ना, एक नया जो वो कंटेंट लाए हैं, तो वो सब के ऊपर जो है ना उसका जादू सर चढ़ के बोल रहा है। तो वो भी पैसा दिखा दिखा के लोगों को एंटरटेन करते हैं और साथ में लोगों को
اپنی طرف کھینچتے ہیں, اپنا بزنس چمکاتے ہیں. آپ بھی وہی کر رہے ہیں, ٹھیک ہے. اور جب سے وہ کرنے لگا ہے نا, آپ نے بھی کچھ زیادہ ہی شو آف کرنا شروع کر دیا ہے, کیونکہ کہیں نہ کہیں مجھے لگتا ہے کہ آپ کو لگتا ہے کہ آپ سب سے زیادہ کما رہے ہیں بقول آپ کے. باقی جو یوٹیوبر بول رہے ہیں کہ بھئی ہم نمبر 1 ہیں, ہم زیادہ کما رہے ہیں, وہ جھوٹے ہیں. تو آپ نے ایک بڑک ماری کہ میں 1 منٹ کا 4 لاکھ روپیہ لیتا ہوں. ہاں لیتے ہوں گے, لیکن آپ 24 گھنٹے میں ہر 4 منٹ کے بعد 1 منٹ کے بعد تو 4 لاکھ نہیں نہ لیتے. ہاں 1 منٹ کا ایڈ ہوگا, 1 منٹ کی کوئی پروموشن ہوگی, اور وہ روز تو ڈیلی تو نہیں ہوتی نا آپ کی. تو مطلب کہ آپ کی باتوں سے اب میں کیا کہوں. آپ نے وہاں پہ کھڑے ہو کے اتنی لمبی چوڑی تقریر کی, اور پوری تقریر میں صرف آپ نے اپنے پیسوں کا ذکر کیا, اپنی دولت کا ذکر کیا. میں وہاں پہ رہتا ہوں جہاں کوئی رہ نہیں سکتا. ابھی تو میں نے سنا آپ کا یہ گھر ہی نہیں ہے, آپ رینٹڈ گھر میں رہتے ہیں, لیکن ابھی آپ دیکھیں آپ کی بڑکیں اور پھڑکیں تو اوف اللہ, جیسے آپ پتہ نہیں کتنے گھروں کے مالک ہیں, پتہ نہیں آپ نے دنیا میں کتنے وہ کہتے ہیں نا مار کے فتح کر لی ہیں, اور آپ نے کتنی جنگیں جیت لی ہیں. آپ تو ایسے وہاں پہ کھڑے تھے جیسے آپ نے کوئی مطلب کہ کرلس عثمان کی طرح کوئی مسلمانوں کے لیے جنگ جیت لی ہے. بڑے مسلمانوں کو بڑے مسلمانوں کی آپ نے جانیں بچا لی ہیں. آپ تو اس طرح وہاں پہ کھڑے تھے اسٹیج پہ. آپ کو شرم آنی چاہیے اس طرح کی باتیں کرتے ہوئے. جب اس طرح کی آپ باتیں کرتے ہیں نا, تو ہمیں لگتا نہیں ہے کہ آپ ایک مسلمان ہیں. بڑا افسوس ہوتا ہے آپ لوگوں پر. فیمس یوٹیوبر ہونے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ جو بھی کہیں گے وہ سچ وہی حقیقت ہے, یہ وہی اچھی بات ہے, ٹھیک ہے. آپ جو کہیں گے, آپ لوگ تو زمینی خدا بن بیٹھے ہو جتنے بھی آپ یوٹیوبر ہو. بس آپ پیسے کما رہے ہو, تو اب آپ جو بات کہو گے وہ بات درست ہوگی؟ نہیں, ہرگز نہیں. آپ اللہ کی نافرمانی والی باتیں کرتے ہو, اور لوگوں نے آپ کو بولا ہے کہ معافی مانگے, اللہ سے معافی مانگے, بڑے بول مت بولیں. غرور آپ کو لے ڈوبا ہے. آپ کی بیوی جو ہے آپ کے سامنے رو رہی ہے, بلبلا رہی ہے تکلیف سے. اب دے نا پیسے, ان پیسوں سے اپنی وائف کی تکلیف کو دور کریں, جن کا آپ نے دعویٰ کیا, جس بات کا آپ نے کہ بھئی پیسوں سے ہر چیز خریدی جا سکتی ہے, پیسوں سے آپ علاج کروا سکتے ہیں, وہ ہم مانتے ہیں, ٹھیک ہے. لیکن شفا دینے والی میری رب کی ذات ہے, اور تکلیف کو دور کرنے والی رب کی ذات ہے, پیسہ نہیں ہے. آپ کروڑوں بھی لگا دینا تو ان کی تکلیف آپ دور نہیں کر سکتے. اللہ تعالیٰ ان کو شفا دے. اور اگر آپ اتنے امیر ہیں, اتنا آپ کے پاس پیسہ ہے, بقول آپ کروڑ پتی نہیں ارب پتی ہیں, تو اپنی بیوی کی بیماری کو کیوں کانٹینٹ بناتے ہیں؟ اس معصوم عورت کی بیماری کا کیوں مذاق اڑواتے ہیں؟ اتنے امیر ہونے کے باوجود بھی آپ اتنے بھوکے اور ندیدے ہیں کہ جب بھی آپ ہاسپٹل جاتے ہیں, ٹھیک ہے, آپ ہاسپٹل جا رہے ہیں, تذکرہ کریں, آپ نے لائف سٹائل شیئر کرنا ہے, کیونکہ آپ لوگ مجبور ہیں. آپ لوگ ایسے لوگ ہیں کہ اپنے لائف سٹائل شیئر کر کے آپ لوگ پیسے کماتے ہیں, اور پھر غرور سے اور تکبر سے آ کے لوگوں کو بولتے ہیں کہ ہم اتنا پیسہ کماتے ہیں. تو اس میں کیا غرور اور کیا تکبر ہے؟ ایک اللہ کی نافرمانی والا کام کر کے آپ کہتے ہیں کہ اللہ نے ہمیں عزت دی ہے. نہیں, یہ عزت نہیں ہے. تو عزت آپ کے اپنے کام میں ہے, آپ ریسیپیز بناتے ہیں, لوگوں کو ہنر سکھاتے ہیں, بے شک اس میں عزت ہے, رسپیکٹ ہے. فیملی ولاگنگ جو آپ کرتے ہیں, اور اسپیشلی جب آپ اپنی وائف کو روتا ہوا دکھاتے ہیں نا, وہ لوگوں کو ایموشنلی بلیک میل کرتے ہیں کہ ہماری ویڈیوز پہ ویوز آئیں, ہماری ویڈیو جو ہے اس کی ریچ بڑھے, ٹھیک ہے, اس پہ زیادہ ڈالرز بنے. تو یہ آپ کا گھٹیا پن ہے. آپ ارب پتی ہونے کے باوجود اپنی زوجہ محترمہ کو کانٹینٹ کے طور پہ یوز کرتے ہیں, اس کو روتے ہوئے دکھاتے ہیں, اس کے مطلب سر پہ بال نہیں ہیں, آپ وہ دکھاتے ہیں. تو آپ لوگوں کے لیے تو یہ ڈوب مرنے کا مقام ہے. آپ لوگوں کو تو میں کہتی ہوں چلو بھر پانی میں ڈوب مرنا چاہیے. آپ لوگ اتنے لالچی ہو گئے ہو, اس خاتون کی زندگی کا کوئی بھروسہ نہیں ہے, اور ہم اپنے پیاروں کو روتے ہوئے کیسے دیکھ سکتے ہیں؟ اللہ تعالیٰ ان کو شفا دے, کل کو کچھ ہو جاتا ہے تو کیا آپ ان کو روتے ہوئے دیکھ سکیں گے؟ جس طرح ویڈیو میں بنا کے ان کی ویڈیو لگا رہے ہیں. آج آپ کو تو چند ڈالرز مل جاتے ہیں ان کی بیماری کو شو کر کے, ہیں, لیکن کل اس عورت, وہ ایک عورت ہے, عورت کو اللہ تعالیٰ نے کیا کہا ہے کہ چھپا کے رکھنے کی چیز ہے. خدا نہ خواستہ ان کو کچھ ہوتا ہے, ساری دنیا ان کے رونے دھونے کی ویڈیوز دیکھے گی, ہیں, ان پہ دکھ کریں گی, ترس کھائیں گی. آپ کو اچھا لگتا ہے آپ کی بیوی کے اوپر لوگ ترس کھائیں؟ آپ کے اندر تو بڑا غرور ہے. آپ کی گردن میں تو ایک سریا ہے جس سے آپ کی میں کہتی ہوں نا اکڑ نظر آتی ہے. لیکن آپ کی بیوی دیکھیں, وہ اتنے ارب پتی اور مغرور انسان کی, جس کی گردن میں سریا فٹ ہوا ہے, جس کے بچے کھا کے پھٹتے جا رہے ہیں, ان کی ماں, ان سانڈ نما 2 بیٹوں کی ماں, اور 6 فٹ کا انسان جو کہتا ہے کہ میں اتنا امیر ہوں, اس کی بیوی ہزاروں لوگوں کے سامنے روتی ہے. تم لوگوں کو ترس نہیں آتا اس پہ؟ ہمیں تو بہت آتا ہے ترس جب وہ رو رہی ہوتی ہے, ہم تو اس کو روتا نہیں دیکھ سکتے. تم لوگ اس کی ویڈیو بنا لیتے ہو جب وہ رو رہی ہوتی ہے. کتنے تم لوگ دلیر مرد ہو, اور تم لوگ ایسے مرد ہو کہ ذرا سا تمہیں کچھ ہوتا ہے تو تم لوگ رونے بیٹھ جاتے ہو. تم لوگ رونے بیٹھ جاتے ہو. بھئی کیا بات ہے, یہ ارب پتی لوگوں کا حال ہے. یہ صرف ڈرامے ہیں.
مرد کہاں روتے ہیں آپ دیکھیں، مرد روئیں گے تو گھر کی خواتین جو ہیں وہ بیچاری تو بالکل حوصلہ چھوڑ جائیں گی نا، لیکن یہ روتے ہیں، یہ کیوں روتے ہیں؟ یہ ڈرامہ کر کے دکھاتے ہیں لوگوں کو کہ ہمیں بڑی تکلیف ہے اپنی اماں کی، لیکن جب یہ اپنی مستیوں میں ہوتے ہیں نا، اب کھانے ٹھوسنے میں جب مگن ہوتے ہیں، گھومنے پھرنے میں، سیر و سیاحت میں ہوتے ہیں مگن، تب ان کو اپنی بیمار اماں کبھی بھی یاد نہیں آئی۔ ابھی آج کی ویڈیو میں بھی لوگوں نے یہی بولا ہے کہ جب تم لوگ گھومنے پھرنے جاتے ہو تب بغیرتوں تم لوگوں نے ایسے ہی لکھا ہے بغیرتوں کہ تم لوگوں کو تب اپنی ماں یاد نہیں آتی، جب اس کا کانٹینٹ بنانا ہو تو تم یہاں پہ مگر مچھ کے آنسو بہاتے ہو۔ تو یہ ہے ان لوگوں کی حقیقت، اور اس طرح یہ پیسہ کما کے ہمارے بچوں کے سامنے یہ وہ بنتے ہیں، کیا کہیں اب کیا بنتے ہیں کہ بھئی یہ کوئی بڑی شخصیات ہیں جنہوں نے بڑی محنت کر کے پیسہ کمایا ہے۔ واہ کیا بات ہے۔ چلیے جی، ملتی ہوں نیکسٹ ویڈیو میں بھی، اتنی اللہ حافظ۔